बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 12 अक्टूबर 2025 इतवार का दिन पाक अफगान जंग की ताज़ा तरीन तफसीलात लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ कि अब भी दिन के रोशनी में पाकिस्तान की फ़ज़ाइया की जानिब से बमबारी जारी है और दुश्मन के ठिकानों को तबाह बर्बाद करने का सिलसिला जारी और सारी है और ये फ़ज़ाई हमले किए जा रहे हैं। लेकिन अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ जो अफगानिस्तान से आ रही है, जो अफगान तालिबान के लिए, भारत के लिए सबसे परेशान कुन और तशवीशनाक खबर है कि काबुल तालिबान के हाथ से निकल चुका है। इस वक्त DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ की जानिब से फतह का ऐलान किया गया है। फील्ड मार्शल भी अगले मोर्चों पर जा पहुंचे हैं और पिछली वीडियो में आपको बताया था कि 500 किलोमीटर का रकबा है जहां पर तालिबान दूर दूर तक नजर नहीं आ रहे। अब ये बात काबुल तक जा पहुंची है। ISPR की जो स्टेटमेंट्स आ रही हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सिग्निफिकेंट है। वो सारी डिटेल्स आपके सामने वन बाय वन रखनी है और अगले चंद घंटे क्यों फैसला कुन होने जा रहे हैं। भारत में एक हंगामी मीटिंग्स को बुलाया गया है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग है जिसके बाद कुछ बड़ा हो सकता है, ना सिर्फ पाक अफगान बॉर्डर पर बल्कि पाक भारत बॉर्डर पर भी एक नई जंग का आगाज, यानी कि जंग जो है वो नए मरहले में दाखिल हो गई है और ये जो तूफानी खतरा इस वक्त पैदा लाहक हो गया है। इस हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपको बतानी है। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज का जिंदाबाद का नारा जरूर कमेंट करें, क्योंकि इस वक्त जो जंग है पाकिस्तान को टू फ्रंट वार का सामना है और हम सबको सीसा पलाई हुई दीवार बनकर दुश्मन का मुकाबला करना है और डिजिटल नारे के तहत दुश्मन को यहां से आप पैगाम दें। जनाब आगे बढ़ते हैं। ताजा तरीन तफसीलात आपके सामने एक तो मैं रख देता हूं कि इस वक्त अफगानिस्तान की सूरत हाल क्या है। देखिए 500 किलोमीटर तक का जो बॉर्डर है वो तो क्लियर हो गया, वहां से तालिबान भाग गए, वहां से TTP के दहशतगर्द जो है वो भाग गए और स्पिन बोल्दक के मुकाम पर एयरफोर्स की तरफ से स्ट्राइक्स भी की गई हैं जहां पर तालिबान के हेडक्वार्टर को तबाह बर्बाद किया है और अभी दाइश TTP उनके हेडक्वार्टर्स के ऊपर जो है वो भी हमले किए जा रहे हैं। और फिर तीसरी मर्तबा सीज फायर का कहा गया अफगानिस्तान की तरफ से, पाकिस्तान ने उसको एक मर्तबा फिर से रद्द कर दिया। पाकिस्तान ने कहा कि हम किसी भी किस्म की आपके साथ कोई जो है वो सीज फायर नहीं करेंगे जब तक आप TTP को दरअंदाजी से नहीं रोकते, जब तक आप TTP को लगाम नहीं लगाते। तो अब चूंकि ये सारा कुछ हो रहा है भारत की मां पर, तालिबान भारत को खुश करने के लिए सारा कुछ कर रहे हैं कि भारत उनको रिकॉग्नाइज करेगा और यूं उनका तिजारत का दरवाजा खोलेगा, ये सारा कुछ होगा। लेकिन अब जंग का नया मरहला शुरू हुआ है, एक नया खतरा जो है पैदा हुआ है। अगले चंद घंटे क्यों फैसला कुन है। सबसे पहले जनाब ये आप जो है वो आपके सामने मैं खबर रख देता हूं कि जो तालिबान की वज़ीर ख़ारिजा अमीर खान मुत्तकी वो इस वक्त भारत के दौरे पर है और ये जंग उस वक्त हो रही है जब वो भारत के दौरे पर, 6 रोज़ा दौरे पर, और जनरल डायरेक्टरेट ऑफ इंटेलिजेंस अफगानिस्तान की खुफिया एजेंसी है, उनके टॉप ऑफिशियल जो है वो भी इस वक्त भारत में मौजूद है। और आप अंदाजा करें कि पाकिस्तान टू फ्रंट वार का सामना कर रहा है। पाकिस्तान एक वक्त में अफगानिस्तान और भारत के ठिकानों पर हमला कर रहे हैं जहां से दहशतगर्द तरबियत हासिल करते हैं, पाकिस्तान पर अटैक करते हैं। आज तालिबान के वज़ीर ख़ारिजा जो है वो भारत के मशीर बराए कौमी इस्लाम की अजीत डोवल से मुलाकात करेंगे, यानी कि ये जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं अजीत डोवल का जो डॉक्ट्राइन है वो आप जानते हैं और ये ऑपरेशन सिंधु 2.0 को डिजाइन कर रहे हैं और ये कैसे कि अफगानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान पर अटैक करना था। पाकिस्तान ने तालिबान को पिसवा करके रख दिया कल पूरी रात जो कुछ हुआ, क्योंकि अगर पाकिस्तान ये रिटेलिएट ना करता तो हमारे पास ये खबर थी, जो हमारे सिक्योरिटी जराए जो हम दबा के रखी हुई थी, हम नहीं चाहते थे कि आपके सामने रखें, लेकिन मैं अब आपको बता रहा हूं, मैं मजबूर होकर बता रहा हूं कि फिर अफगानिस्तान से भारत की फौजें उतरनी थी, उन्होंने पाकिस्तान पर अटैक करना था। इस कदर सूरत हाल खतरनाक थी और पाकिस्तान ने फिर उनके अज़ाइम को पिसवा कर दिया है। और गुज़िश्ता रोज 11 अक्टूबर को अमीर मुत्तकी ने दारुल उलूम देवबंद का दौरा किया था, जहां उन्हें ये जो है वो याद ना हो कि अजीत डोवल ने 12 साल पहले जो है वो ये सारा मामला किया था। अजीत डोवल कहता था कि अफगान तालिबान देवबंद की बहुत मानते हैं, हम उन पर असंदाज होने के लिए देवबंद को इस्तेमाल करेंगे। ये 12 साल पहले की बात है। तालिबान पैसों के लिए लड़ रहे हैं और अगर उन्हें 1200 करोड़ मिल रहे हैं तो हम उनको 1800 करोड़ देकर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये किराए के सिपाही हैं। इस दौरे का मकसद और एजेंडा जो है वाज़ेह है कि अब क्या होने जा रहा है कि किराए के सिपाही हैं, हम इनको पैसा देकर पाकिस्तान के खिलाफ इनको खड़ा करेंगे। ये अजीत डोवल ने 12 साल पहले जो है वो ये सब कुछ कहा था। तो अब वही अजीत डोवल के साथ इनकी मुलाकात हो रही है और फिर कल इनकी जो देवबंद है तालिबान की वो उनके साथ उनकी मुलाकात हुई है। तो इससे आप अंदाजा करें कि सूरत हाल किस नहज पर जाती हुई दिखाई दे रही है और जंग नए मरहले में दाखिल हुई है। और फिर अमीर खान मुत्तकी जो है उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान में
TTP کے کوئی مراکز موجود نہیں ہے. اگر پاکستان امن چاہتا ہے تو اس کے پاس بڑی فوج اور بڑی خفیہ اطلاعات ہے, پھر اسے وہ کیوں کنٹرول نہیں کر پا رہا؟ یہ لڑائی دراصل پاکستان کے اندر ہے. ہمیں قصوروار ٹھہرانے کی بجائے اپنے علاقے میں مسائل کنٹرول کرنے چاہیے. جناب جو TTP کے ٹھکانے ہیں ہمارے پاس تو رپورٹس ہیں, ہم نے تو بار بار دنیا کو بتایا کہ دیکھیں جی یہ TTP کے ٹھکانے بارڈر کے اوپر ہیں. نور ولی محسود لینڈ کروزر کے اوپر کابل کے اندر دندراتا پھر رہا ہے جو TTP کا چیف ہے. اس سوال کا جواب کون دے گا؟ انڈیا میں بیٹھ کر بھڑکے مارنا بہت آسان ہے. آپ نے اپنا باپ چن لیا والد کو, امارات اسلامی جو کہہ رہے تھے کہ اسلام کی شریعت نافذ کرنی ہے, یہ پڑا ہے آپ کا اسلام کو غلیظ طریقے سے آپ استعمال کر رہے ہیں. نعوذ باللہ. دیکھیں آپ تو کرائے کے سپاہی ہیں, آپ کو تو بھارت کہہ رہا ہے آپ کرائے کے سپاہی ہیں, اور آپ ان کی گودوں میں جا کر بیٹھ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ آپ کی قیمت 1200 کروڑ ہے, ہم آپ کو 1800 کروڑ میں خرید لیں گے. کس کے لیے خرید رہے ہیں؟ یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا کامن دشمن ایک ہے, وہ پاکستان. یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ صورتحال یہ کس جانب جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. تو اگلے چند گھنٹے فیصلہ کن ہیں, اور اس میٹنگ میں فیصلہ ہوگا کہ بھارت پاکستان کے خلاف نیا محاذ کھول سکتا ہے. جو یہ بارڈر ہے پاکستان کا انڈیا کے ساتھ ایسٹرن بارڈر, وہاں پر جو فوجیں ہیں وہ بھی ہائی الرٹ پر کھڑی ہوئی ہیں. اور پھر آپ کو افغانستان کی صورتحال بتانا چاہتا ہوں کہ ایک تو جو پاکستان کے فوجی ہیں وہ چل کر رہے ہیں, دی بوائز آر چلنگ آؤٹ. جھنڈے انہوں نے لگا دیے طالبان کی چیک پوسٹوں کے اوپر, فتح کا اعلان کر دیا ہے, اور ہم نے ان کی بہت سی چیک پوسٹیں قبضے میں بھی کر لی ہیں, اور 22-23 چیک پوسٹیں جو ہیں ان کو تباہ بھی کیا ہے. اب وہ ویٹ کر رہے ہیں کہ طالبان آئیں گے پھر دیکھ لیں گے, ان کو انتظار کر رہے ہیں. لیکن دور دور تک 500 کلومیٹر تک جو ہے وہ طالبان دور دور تک جناب نظر نہیں آ رہے. اب آ رہے ہیں کہ کابل جو ہے وہ طالبان کے ہاتھ سے نکل چکا ہے, اور DG ISPR کی جانب سے فتح کا اعلان کیا گیا ہے. یہ کیا خبر آ رہی ہے؟ آج ISPR نے پریس ریلیز دی ہے. ISPR آج بول اٹھا ہے. پاک فوج نے کہا کہ کہنا ہے کہ افغانستان کی جانب سے گزشتہ رات کی جانے والی اشتعال انگیزی کے جواب میں 200 سے زائد طالبان اور ان سے وابستہ دہشت گرد ہلاک ہوئے. جو کل رات کی جھڑپ تھی اس میں 200 سے زائد, میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ سینکڑوں کا فگر ہے, یعنی کہ 200 سے زائد یعنی کہ طالبان کے فوجی مارے گئے اور TTP کے دہشت گرد جو ہیں وہ ہلاک ہوئے. ISPR کی جانب سے یہ کہا گیا کہ افغان طالبان اور بھارت کی سرپرستی میں فتح الخوارج نے 11 اور 12 اکتوبر کی درمیانی شب پاکستان پر حملہ کیا. بزدلانہ اقدام میں فائرنگ اور چند مقامات پر درن اندازی کی گئی. حملہ سرحدی علاقوں میں عدم استحکام پیدا کرنے کے لیے کیا گیا. ISPR کے مطابق پاکستان کی مسلح افواج نے نہ صرف حملے کو پسپا کیا بلکہ طالبان فورسز اور ان سے وابستہ خوارج کو سنگین جانی نقصان پہنچایا. حق دفاع کے تحت پاک فوج نے سرحدی پٹی پر مؤثر اور فیصلہ کن رد عمل دیا, اور افغان علاقے میں موجود طالبان کے کیمپس اور پوسٹ پر فائرنگ کی گئی ہے. اور اب آپ کو جو میں بتا رہا ہوں کہ اس ساری سچویشن کے اندر جناب جو 500 کلومیٹر تک کا رقبہ ہے وہاں پر طالبان نظر نہیں آ رہے. اور وہ خان بارڈر کی صورتحال بھی آپ کو بتاتا ہوں کہ وہاں پر اس وقت کیا سچویشن ہے. ISPR کے مطابق طالبان کے کیمپس اور پوسٹوں پر فضائی ضربیں اور کارروائیاں کی گئی ہیں, اور ان کے جو کیمپس ہیں وہ پاکستان کے قبضے میں آ چکے ہیں, چاہے وہ کمدار تھبا ہو, چاہے وہ جلال آباد ہو, چاہے وہ کابل ہو, ہر جگہ کے اوپر ان کے جو ہے وہ کیمپس کے اوپر قبضہ ہو رہا ہے. اور کارروائیاں دہشت گردی کی تربیتی ہماجگاہوں اور حمایتی نیٹ ورکس کے خلاف کی گئی ہیں. ان میں فتح الخوارج, فتح ہندوستان, داعش سے وابستہ عناصر شامل ہیں. پاک فوج کی کارروائیوں کے دوران شہری جان و مال کے تحفظ اور غیر ضروری جانی نقصان سے بچنے کی تمام احتیاطی تدابیر جو ہیں وہ بھی کی گئیں, اور بلا اشتعال مستقل کارروائیوں میں سرحدی پٹی پر متعدد طالبان مقامات تباہ کیے گئے, یعنی کہ طالبان کے جو مقامات ہیں سرحدی پٹی کے پاس ان کو تباہ کیا گیا. افغان طالبان کی 21 پوزیشنز پر وقتی طور پر قبضہ کیا گیا ہے. یہ فوج کی طرف سے اعلان کیا گیا, ہماری فوج کی طرف سے. انٹیلیجنس معلومات اور نقصان کے تخمینے کے مطابق پاکستان کی افواج کی کارروائیوں میں 200 سے زائد طالبان اور دہشت گرد ہلاک ہوئے, اور بڑی تعداد میں طالبان اور وابستہ دہشت گرد جو ہیں وہ بھی زخمی ہوئے ہیں. اور ان کی جانب سے کہا گیا کہ دہشت گردوں کی فائرنگ کے واقعات میں 23 جوانوں نے جام شہادت نوش کیا. 23 ہمارے جوان جو ہیں شہید ہوئے ہیں, اور پاکستان جو ہے ہماری فوج ہمہ وقت اپنے عوام کی تحفظ کے لیے تیار ہے. ہمارا عزم پاکستان کی سرزمین کا دفاع کرنا ہے, اور ہم سلامتی کو خطرہ پہنچانے والوں کے خاتمے کے لیے غیر متزلزل ہیں. یہ جو آج فوج کی طرف سے کہا گیا. ISPR نے یہ بھی کہا کہ یہ سنگین اشتعال انگیزی طالبان کی وزیر خارجہ کے دورہ بھارت کے دوران جو ہے وہ کی گئی ہے. بھارت کو ہم خطے میں دہشت گردی کا سب سے بڑا سہولت کار قرار دیتے ہیں. یہ انہوں نے بتا دیا کہ سارا کچھ جو ہو رہا ہے یہ بھارت کی ایما پر کیا جا رہا ہے. یہ ISPR کی جانب سے کہا گیا ہے. اور وخان بارڈر والی سچویشن یہ ہے, وہ خبر بھی آپ سن لیں. یہ وخان بارڈر کیوں امپورٹنٹ ہے یہ بھی آپ کو بتاتا ہوں. افغانستان اٹیک پریزنٹس پاکستان ود a strategic opening وخان corridor potentially extending its frontier northward to Tajikistan border and directly connecting with Central Asian republics. یہ کیا معاملہ ہے جناب؟ جو گزشتہ دنوں سے جو معاملہ چل رہا ہے, پاک افغان بارڈر بند ہے, چاہے وہ ترکھم بارڈر ہو, چاہے وہ چمن کا بارڈر ہو, وہاں پر کشیدگی عروج کے اوپر ہے.
اب یہ افغانستان کا ایک تنگ سا علاقہ ہے جس کو خان کوریڈور کہا جاتا ہے، جو پاکستان، چائنا اور تاجکستان کے درمیان واقع ہے۔ یہ پٹی تقریباً 390 کلومیٹر کی ہے، اور اگر یہ سارا معاملہ جس طرح سے چلتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اگر پاکستان کو یہاں تک رسائی مل جاتی ہے اور زمینی راستہ کنیکشن دروازہ کھل سکتا ہے، تو تجارت، ٹرانزٹ اور سیکیورٹی کے لحاظ سے وسطی ایشیا کی کنٹریز تک یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ ہمارا راستہ کھل جائے گا ٹریڈ کا، اور بخان کوریڈور تک یہ طالبان کی ایک آپ کہیں کہ شہر آ گیا جو پاکستان کے ہاتھ میں آ چکی ہے، لیکن بین الاقوامی دباؤ جو ہے وہ بھی اس سچویشن کے اندر آ سکتا ہے، لیکن پاکستان جو ہے اس نے فتح کا اعلان کر دیا ہے، اپنے جھنڈے جو ہیں انہوں نے لہرا دیے ہیں۔ اب تک کے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس میں آپ لازمی ہے رکھنے۔ اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔